सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, हम जो कहते हैं वो करते नहीं हैं और जो करते हैं वो कहते नहीं। मैं मरियम की एक तकरीर आज सुन रहा था, शायद कल उन्होंने किसी क्रिसमस पार्टी में ये तकरीर की। सुनते हैं ज़रा, फिर आपसे बातचीत करते हैं। जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमान। हम मुसलमान, सिख, ईसाई, हिंदू नहीं हैं। हम क्या हैं? हम पाकिस्तानी हैं। तो मुझे बहुत खुशी है इस बात की कि आज हम यहाँ पर जब जमा हैं तो हम क्रिसमस को सेलिब्रेट कर रहे हैं। चर्चेज में बेल्स बज रही हैं, चर्चेज की घंटियां बज रही हैं। तो यही वो पंजाब है जिस पे मुझे फख्र है। अच्छा, ये मैं बता दूं कि हर प्रोग्राम में जो भी मज़हब का जब भी मसला उठता है तो मैं अक्सर कहता हूं कि जब तक आप लोग पाकिस्तानी नहीं बनेंगे उस वक्त तक हमारे जो मसाइल है वो हल नहीं होते। और आप सबके इल्म में है कि आज जो मरियम बात कर रही है ऐसा है नहीं। ऐसा ना तो पाकिस्तान में आपको कभी नज़र आया और ना ही अभी तक इन लोगों ने भी कोशिश की हो कि किसी तरह वहाँ पे इन चीज़ों को तब्दील किया जाए। इनकी पार्लियामेंट में अक्सरियत, इनकी सेनेट में अक्सरियत, इनकी हुकूमत है, उसके बावजूद ये लोग जो है ये इस तरह का कोई कारनामा अंजाम नहीं दे सके। जर्नैलों के लिए इन्होंने जो भी 27वीं तरमीम, 26वीं तरमीम, 28वीं भी आ जाएगी, वो तो कराई, मगर एक कौम बनने के लिए इन्होंने कुछ नहीं किया। मैं बिल्कुल आपको सही बता रहा हूँ। जो ये कह रही है, पता नहीं किसने इसको लिख के दे दिया या किसने इसको बता दिया, मगर जो नफरत वहाँ पे पाई जाती है वो सबके इल्म में है। जो मसीह बरादरी के साथ सलूक किया जाता है, अहमदियों के साथ सलूक किया जाता है, हिंदू बरादरी के साथ सलूक किया जाता है, और हर जगह पे इदारों में भी और हर जगह पे मज़हब आड़े आता है। ये आपको पता है कि जो भी लोग वहाँ पाकिस्तान में रहते हैं उनमें इन्होंने इतना फ़र्क डाल दिया है। आम पब्लिक भी एक दूसरे को पसंद नहीं करती, एक दूसरे को एक्सेप्ट नहीं करती, एक दूसरे के लिए मुश्किलात पैदा करती है। आए दिन इस तरह के वाक़यात हैं जिस पर हम अक्सर प्रोग्राम करते रहते हैं। तो अगर ये जो सियासतदान कहते होते वहाँ पे, अगर ये वो करते भी तो आज पाकिस्तान की हालत जो है वो मुख्तलिफ होती और इस तरह दर बदर पाकिस्तान के लोगों को भी सलीलो ख्वार ना होना पड़ता और गवर्नमेंट को भी इस तरह आए दिन जो रिपोर्टें समझ आती है, जो सामने आती हैं, ख्वारी का सामना ना करना पड़ता। तो मैं मरियम साहबा से कहूँगा कि पहली चीज़ तो ये है कि जो आप कह रही है बात बड़ी अच्छी है, लेकिन इसमें अमल कोई नहीं है। आपको दूर दूर तक अमल नज़र नहीं आता। आए दिन अहमदियों के साथ जो सलूक करते, अब कल यही कह रही थी कि हर एक को वो शहबाज शरीफ कह रहा था हर एक को अपनी इबादत का हक हासिल है। यहाँ लाहौर में ही मैं बता देता हूँ कई मसाजिद सील की हुई हैं अहमदियों की, वहाँ पे बिल्कुल बंद कर दी गई। और फिर और कई जगह पे ऐसे वाक़यात भी सामने आते। किसी जगह पे जाके पुलिस वाले जो है ये जो वो कलमा मिटा रहे हैं, किसी जगह पे कब्रों को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। देखिए हम पाकिस्तानी हैं, पता नहीं ये किस दुनिया में मरियम साहिबा रहती हैं और किस तरह ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर लेते हैं जो मुकम्मल झूठ होता है। वहाँ पे आप देख रहे जिस तरह अहमदियों के ऊपर केस बनाए जाते हैं। अच्छा जी, पाकिस्तानी है तो फिर ये आइन में ये तब्दीली क्यों नहीं अभी तक हुई और वहाँ पे मज़हब का क्या काम है? ये जो असम्बलियाँ हैं उनका क्या तल्लुक है मज़हब से लेना देना? सीधा सा सवाल है। तो लोगों को क्यों बात से रोकते हैं आप लोग? लोगों के ऊपर क्यों झूठे केस डालते हैं? अभी 2 दिन पहले ही हमने बताया था मुबारक सानी को उम्र कैद 26 साल पता नहीं कितनी जेल बता रहे हैं कि उसको सुनाएगी। और कौन से आप ज़रा पीछे चले जाए 74 से पहले और कभी कुरान मजीद की कोई बेहुरमती का केस नहीं हुआ, कभी नमाज, कभी कोई किसी किस्म का केस नहीं हुआ। तो जब से ये लोग आए हैं, जब से इन लोगों का दौर आया है उस वक़्त, अच्छा 74 के बाद भी कोई मेरा काफ़ी अरसे तक इस तरह की कोई रिपोर्ट नहीं थी कि आए दिन तौहीन रसालत का, तौहीन मज़हब के केस जो हैं लोगों पे डाले जाए। ये मरियम
کو شاید اس چیز کا پتہ نہیں کہ جو وہاں پہ حالات بنے ہوئے ہیں، اور پھر اقلیت لفظ، چلو جی آپ پاکستانی ہیں، ہم سب پاکستانی، تو اقلیت لفظ کدھر سے آ گیا؟ پھر سیدھا سا سوال ہے۔ اگر آپ ایک قوم ہے، فرض کریں یہ جرمنی ہے، یہاں پہ سب لوگ جو ہے وہاں پہ کسی کا مذہب جو کیا ہے، کسی کو کسی سے دلچسپی نہیں ہے، نہ کوئی آئین میں نہ کوئی قانون میں ایسی چیزیں ہیں کہ آپ فلاں مذہب کے آپ صدر نہیں بن سکتے، آپ مذہب کے ہیں، آپ اگر وہاں فوج میں چلے جائے تو آپ سپاہی تک رہیں گے، وہاں پہ جنرل تک نہیں جا سکتے۔ تو پہلے تو یہ سب چیزیں موجود تھی وہاں پہ، پہلے احمدی بھی جنرل تھے سن 65 کی جنگ میں، آپ سب کے علم میں۔ پھر اس کے بعد ہی ان لوگوں کو یہ جو کچھ بھی بھٹو صاحب نے کیا، اس کے بعد چلو جی بھٹو صاحب مر کے غرق ہو گئے۔ یہ کتنے سالوں سے گورنمنٹ میں ہے، کتنے سال ہو گئے ان کو، 40 سال پنجاب پہ بھی قبضہ ہے، گورنمنٹ میں بھی یہی لوگ نظر آتے۔ کبھی کسی نے یہ بل پیش کیا کہ ہم پاکستانی ہیں، یہ اقلیت لفظ ختم کیا جائے؟ اور عقل کے اندر جو کہتے ہو وہ کرا بھی کرو، لوگوں کو پتہ ہے سب کہ آپ لوگ جھوٹ بولتے ہیں۔ آپ لوگ جو آ کے تقریریں کرتے ہیں، یہ ایک خانہ پوری ہوتی ہے، سیاسی تقریریں ہوتی ہیں۔ آ کے یہاں پہ ایک اور چیز جی، وہ سکھ جو ہے وہ پگڑی پہنتے ہیں، ان کو ہیلمٹ کی ضرورت نہیں۔ یہ تو آپ کو پتا ہے کہ ان کو ہیلمٹ کی ضرورت نہیں، تو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ جو احمدی نمازیں پڑھتے ہیں وہ پاکستان جب سے بنا ہے، پاکستان بننے سے پہلے بھی پڑھتے تھے۔ تو آپ کے دور میں کیوں اتنے کیس ہوئے احمدیوں کے؟ آپ کے دور میں کیوں ایسی دہشت گردی کی وارداتیں ہوئی کہ کئی لوگ جان سے چلے؟ یہ کرسچن ہے، ان کے عام جی تحفظ دیتے ہیں، یہ کرتے، کتنی دفعہ ان کے گھروں کو آپ نے آگ لگائی، یہ شدرے میں یاد ہوگا سب کو، اور بھی کئی جگہ پہ زندہ جلا دیتے ہیں آپ لوگ۔ تو آگے یہ کہانیاں وغیرہ نہ سنایا کریں، کام کر کے دکھائیں، تو پھر لوگ کہتے جی بلے بلے انہوں نے کوئی کام کیا۔ ٹھیک ہے، آپ غلط طریقے سے آئے ہیں، جیسے بھی آئے ہیں، لیکن چلو کام کوئی کر کے تو دکھاؤ نا۔ یہاں پہ ابھی بھی کئی احمدی جو ہے وہ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں، احمدی کیا دوسرے لوگ ہی پڑے ہوئے ہیں جنہیں توہین مذہب کے کیسوں میں آپ نے اندر ڈالا ہوا۔ تو یہ سارا کچھ آپ کے دور میں ہو رہا ہے، آپ کے لوگ ملوث ہیں جو گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے مولوی جو آپ کا ساتھ دیتے ہیں وہ ساتھ شامل ہیں۔ آپ کو نہیں پتا کہ اشرفی نے کتنے لوگوں کا بیڑا گرک کیا، کتنے لوگوں کو جیل میں پہنچایا؟ یہ محترمہ جو ہے ان کو میرا خیال ہے کہ شاید اب یہ سمجھتی ہیں کہ لوگوں کو میں جس طرح مرضی باتیں کر کے وہ بتاتی رہوں اور لوگ میری باتوں کا یقین کر لیں گے۔ ان کی مجبوری ہے، آپ وزیر اعلیٰ ہیں، آپ گئی ہیں کرسمس پارٹی پہ، ان کی مجبوری ہے کہ آپ کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں۔ دیکھیں اکثر لوگ نہیں پسند کرتے آپ، کیونکہ یہ جتنا فرقہ کا یہ جو بھی مسئلہ بنا، بھٹو کے بعد پھر ضیاء کے بعد جو سلسلہ شروع ہوا، اور ضیاء کے بعد آپ دیکھ لیں گورنمنٹ میں کون لوگ تھے، آپ خود اس کا اندازہ لگا لیں، اور وہ جتنا ظلم اس دور کے بعد اب تک ہوا، یہ لوگ ذمہ دار ہیں جو آج آ کے کہہ رہے ہیں ہم پاکستانی، کبھی اقلیتوں کے لیے یہ سیٹیں مقرر کر دیں گے، کبھی یہ کر دیں گے، کبھی وہ کر دیں گے۔ اور جاہلو اقلیت لفظ ہی غلط ہے، اس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے کسی جگہ پہ۔ تو اس کو آپ کو ختم کرنا چاہیے، ایسے قوانین کو ختم کرنا چاہیے۔ یہ تقریریں شکریریں لوگوں کو سنا کے بے وقوف میرا حال لوگ نہیں اب بنتے، وہ مجبور ہی ہے، پاکستان میں بیٹھے ہوئے وہ کہتے ہیں اب کیا کرے، وہ کیا کہتے میرے ذہن سے نکل گئی ایک مثال، آندھوں میں کانا راجا، تو وہ والا صاحب ہے، اور وہ آپ کی ہاں میں ہاں ملاتے ہیں، وہ کہتے جی کیا کرے آپ، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں، اس کے علاوہ کوئی ان کے پاس چیز نہیں۔ آئے دن مولوی جو ہے وہ انتشار پھیلانے کے لیے احمدیوں کے خلاف تقریریں کرتے ہیں، آپ نے کتنے پکڑے ہیں ابھی تک؟ کئی آ کے سوشل میڈیا پہ دھمکیاں دیتے ہیں، اور وہاں پہ اگر آپ کے جج کو دھمکی دے دی جائے تو اس کو پکڑ کے آپ اندر دے دیں، اور جو عام شہری کو دھمکی دے اس کو کچھ بھی نہ آپ کے۔ یہ ضروری ہے، عمل ضروری ہے، یہ جو باتیں ہیں ان کی پھر کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب اقلیت لفظ ہی ختم ہو جائے گا پھر آپ کو ضرورت ہی نہیں کہ اقلیتوں کے بارے میں آ کے آپ باتیں کریں۔ آپ آ کے یہ کیسے تھے پاکستانی، جس طرح کہہ رہی کہ ہم سب پاکستانی، تو یہ جھوٹ فریب چھوڑ دے اب، میرا دنیا جو ہے اس کو پتہ چل چکا ہے
کہ سب ڈرامے باز ہیں, سب اپنے اپنے مقصد کے لیے آپ لوگ دوسروں کو استعمال کرتے ہیں. اور کیا, ہر جگہ پہ سیاست نہ لے کے آئیں, ہر جگہ پہ اپنے سیاست کا جنازہ تو آپ نے ملک کا پہلے ہی نکال دیا ہو. کہیں سے کہ آپ کو اچھی خبر نہیں آتی, کوئی دن نہیں جاتا جس دن 100 بری خبریں نہ ہو, جو حالات وہاں پہ نظر آ رہے. تو میرا خیال ہے کہ مریم صاحبہ کو یہ چیزیں جو میں نے بتائی ہیں سمجھ آ جائیں گی. چینل کو سبسکرائب کر لیں, جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور پروگرام دیکھتے رہیں. سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام. ناظرین, پاکستان کی کیا صورتحال ہے اس پہ بھی ایک نظر ڈالیں گے. انٹرنیشنل حالات تو آج کل کرسمس کی وجہ سے تھوڑے سے میرا حال ہے کہ ٹھنڈ پروگرام چل رہا ہے. عبدالقیوم صاحب ہمارے ساتھ ہیں. سب سے پہلے یہ بتائیے یہ سر کہ پاکستان میں جو مدرسے ہیں اس وقت علماء جو ہیں اور ہمارے جنرل آمنے سامنے کیا دیکھتے ہیں, مدرسے پاکستان میں بہت ضروری ہے, مدرسوں کا فائدہ ہو رہا ہے کہ پاکستانی قوم؟ بالکل نہیں. دیکھیں یہ دنیا میں کیسے نہیں ہوتا کہ ایک طبقہ جو ہے وہ اپنے مدرسے بنائے اور اپنی مرضی سے ان کو تعلیم دلوائے, اپنے مقصد کے لیے ان کو استعمال کرے, اور ملک اور قوم اور سب کے خلاف سب کو جا رہا ہو. یہ ایک اسی طرح یہ کہ ان کی ایک جائیداد ہے. یہ ملا جو ہے یہ بڑے, کیونکہ اسلام میں تو ان کا کوئی ڈگری ہے نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ تو مجھے یقین ہے کہ یہ ملا جو پاکستان کے ہیں یہ تو بخشے نہیں جائیں گے, لیکن انہوں نے اپنا روزی کمانے کے لیے غریب لوگوں کے بچے گاؤں سے اٹھا کے وہاں بٹھاتے ہیں, ان کو اپنے کام کرواتے ہیں, کھیتی باڑی میں کام کرواتے ہیں, گھروں میں کام کرواتے ہیں, اور غلط تعلیم دیتے ہیں اسلام کی. اسلام قرآن الکریم ان کو پڑھاتے ہی نہیں ہے. یہ اپنے ملاز کی کہانیاں اور پرانے لوگوں کی کہانیاں سنا شروع کی. جیسے آپ کا لندن میں ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے وہ فارسی پڑھا رہا ہے. آپ بتائیں قرآن الکریم کا کبھی اس نے ہاتھ نہیں لگایا, اور فارسی ابھی بتائیں جنت میں جانے کے لیے کیا فارسی وہاں پہ اللہ تعالیٰ سے کہا جائے گا کہ مجھے قرآن تو نہیں آتا لیکن میں فارسی جانتا ہوں. یہ اس طرح کے لوگ جو ہیں, یہ پیر جو بنے ہوئے ہیں, مزار کھولے ہوئے ہیں, یہ صرف شرک کی تعلیم دے رہے ہیں, اور یہ ان کی انٹرسٹ ہے زندہ رہنے کے لیے کیونکہ وہاں سے پیسے کماتے ہیں. تو یہ اسکول جو ہے, یہ اگر کوئی آپ کے ملک اندر آئین ہوتا, مبارک صاحب بڑی بات تو یہ نا آئین ہی نہیں ہے جب اس ملک میں, تو پھر ان اسکولوں کو بند کر دیتے. گورنمنٹ خود, جیسے دنیا میں مذہب کے نام پہ تو کوئی اسکول ہے نہیں ہے, لیکن ساری دنیا میں اسکول گورنمنٹ کھولتی ہے اور اس میں ہر قسم کی تعلیم دی جاتی ہے. مذہب کا بھی ایک سبجیکٹ ہوتا ہے, لیکن یہ پاکستانیوں کی جو تھانداری ہے ملاز کی, یہ صرف گنڈا گردی ہے. اور لازمی بات ہے کیونکہ حکومت چونکہ انلیگل آتی ہے, انلیگل حکومت ہے, اس کو کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. ملا جتنے مرضی اسکول کھولے کھائیں پیئیں, ان کو پیسہ بھی ملتا ہے. آپ کو پتہ ہے گورنمنٹ ان کو پیسے بھی دیتی ہے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. تم ادھر لگے رہو, ہم ادھر لگے رہیں. تو اس کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے کسی بھی دنیا کے آئین میں. مبارک صاحب اچھا, کل جا رہے ہیں جناب لاہور جو خیبر پختونخوا والے ہیں, آپ دیکھتے ہیں کہ دوبارہ تشدد جو ہوگا وہاں پہ اس کی اطلاع آئے گی, لوگوں کو مارا پیٹا جائے گا, پرامن مزارے بھی جو ہے ان پہ بھی پابندی لگی ہوئی ہے. اور کیا دیکھتے ہیں پی ٹی آئی کے حالات تو دن بدن کنٹرول میں ہیں, یہ کنٹرول سے باہر ہوتے جا رہے ہیں. اب دیکھیں مبارک صاحب کی پہلی بات ہے, یہ انلیگل گورنمنٹ ہے. یہ غلط طریقے سے بنائی گئی ہے, غلط طریقے سے ایم این اے, ایم پی اے, پارلیمنٹ, صدر, وزیر اعظم, یہ سب ان کے, اور ایک ٹولہ ہے, ایک گینگ آف تھیوز جو زرداری کا ہے, اور گینگ آف تھیوز لاہوریوں کا ہے, اور ایک گینگ آف قاتلز جو ایم کیو کا ہے. تو یہ لوگ مل کے پاکستان کے 24-25 کروڑ لوگوں کو دبا کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور اس کے ساتھ ایک آرمی کا چیف مل گیا ہے, اس کو ڈنڈا چاہیے تھا, اس نے غلط طریقے سے 4 سٹار لگائے, پھر اس کے بعد فیلڈ مارشل بن گیا غلط طریقے سے. آپ کو پتا ہے کہ جو ایک سروس مین کی ایک تنظیم ہے اس میں ایک پرانا بریگیڈیئر ہے, اس نے کل بیان دیا, اس نے کہا کہ پہلی بات یہ ہے کہ میں نہیں مان سکتا کہ اس نے کوئی ایسا کام کیا کہ اس کو فیلڈ مارشل بنایا گیا. میں نہیں مان سکتا کہ یہ پاکستان کا لیگ جنرل تھا. میں نہیں مان سکتا کہ اس کو سب کو جو عہدے دیے گئے یہ اس کی قابلیت پہ دیے گئے. نہیں, باقی کیا لوگ جو جنرل ہیں مبارک صاحب, یہ نا انصافی تو یہ ہے نا, باقی لیفٹیننٹ جنرل کو کیوں 3 سال کے بعد 4 سٹار جنرل نہیں بنایا جاتا, جبکہ کم از کم 50% جو جنرل آج بنے ہیں 4 سٹار, ان کا 50% لوگ گھر چلے گئے, ان کے ساتھ ظلم اور زیادتیاں ہوئی ہے. اور یہ بندہ ڈنڈا مار
मुल्ला और आधा मास्टर का बेटा है, तो ये डंडे लेके लोगों को डरा रहे हैं। आपको पता है कल परसों जो आपको पता ही है लंदन में जो हुआ, उसको जो उन्होंने मारा है जाके उस वकील को, एक्स ये पीटीआई का बंदा था, तो ये उन्होंने धमकियां दी थी कि हम इसकी शक्ल नहीं देख सकते, हम इसको देखेंगे क्या करना है, तो उसको मरवाया उधर। आपको पता है शहजाद को, शरीफ को उधर क्या अशरफ को क्या जो मरवाया मीडिया में, शहजाद अकबर। हाँ जी, तो ये इस तरह मरवाते हैं बंदों को। अब मैं यहाँ स्वीडन में आपको बताऊं कि यहाँ स्वीडन में एक बंदा, मुझे पता भी नहीं था, मेरे शहर में अखबार में आया कि रात को एक पाकिस्तानी को कत्ल कर दिया गया, और बाद में पता लगा कि वो बंदा था बलोचिस्तान का, और वो छुप लोग के कभी स्टाकों में इधर उधर, उसकी पूरी कहानी अखबारों में आई। तो वो इधर छुपा था किसी के घर, तो उसको इधर 2 बंदे मार के चले गए। बाद में उसका अखबार में आया कि आईएसआई के बंदे थे जिन्होंने इसको मारा। अब देखें वक्त साहब कि ये जो गुंडागर्दी हो रही है, पाकिस्तान के लोग बाहर जाके लोगों को मरवा रहे हैं और कोई उनको पूछ नहीं रहा, कोई इंटरनेशनली कोई कानून कोई उनको पकड़ नहीं रहा। तो ये इस तरह की चीजें होती है उस वक्त जब आपके मुल्क के अंदर आइन बिल्कुल जीरो हो चुका हो, आपके मुल्क के अंदर लोगों के जमीन मर गए हों, आपके मुल्क के अंदर मजहब जो हमारा इस्लाम है उसको खत्म कर दिया गया हो, तो फिर गुंडागर्दी चलती है, और गुंडागर्दी आपकी चल रही है। जहां तक उनका दाव है वो लोगों को मार रहे हैं। इसका मतलब कल दोबारा इसी तरह के हालात होंगे, गोली शोली भी चला सकते हैं अगर इकट्ठे होते हैं ये वहां पे लाहौर में, तो दोबारा ये ऐसी इतला आने वाली है। बिल्कुल हो सकते हैं। आप देखें कि जो उनका मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर जो बनाया गया है, ये एक गुंडा है, ये एक कटआउट है जो किराए पे लिया गया है। उसको तो उसकी पहले पूछो कि ये है कौन था, कोई जानता था पाकिस्तान में? ना तो ये सियासतदान है, ना कोई जनरल रिटायर्ड है, ना कोई ब्यूरोक्रेट्स है, ना कोई और आदमी है। इसको किसने बनाया कि चीफ मिनिस्टर बनाया, जो इसका हक नहीं था। फिर मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर सारी पाकिस्तान के काबिल लोगों को छोड़ के इसको बनाया गया। ये जो है ये कत्ल गारत करवाने के लिए बनवाया गया है। और ये लोग जो ये आदमी जो है, ये अखबारों में मीडिया में लोग सारे डिस्कस करते हैं कि ये चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की बीवी का भाई है या रिश्तेदार है। तो इसको यही टास्क दिया गया कि तुमने लोगों को मारना है। इससे पहले जो कत्ल करवाए कोई मुकदमा नहीं, आपके एक्स वज़ीर आज़म के ऊपर गोलियां चलाएगी मुबारक साहब। ये दुनिया में कहीं मिसाल नहीं है कि एक वज़ीर आज़म या सदर के ऊपर गोलियां चलाई जाए, उसको जख्मी किया जाए, उसकी टांग कई महीने साल वो लड़खड़ाता रहा, उसका मुकदमा ही नहीं चला, उसको किसी ने रजिस्टर नहीं होने दिया पुलिस के थाने में। तो जिस मुल्क में ये हालात हो वहां कत्ल गारत, जैसे जरदारी ने बेशुमार कत्ल करवाए, मुशर्रफ मरने वाला था, उसने बोला कि बेनजीर को और उसके भाई को इस जरदारी ने कत्ल करवाया। ये मुशर्रफ के लाइव अल्फाज है, लाइव। तो इसके बाद उसने कितने कत्ल करवाए, जितने भी लोग जानते थे राज सबको कत्ल, ये लोरियों ने सबको जहर दिया और सबको हार्ट अटैक हुए। चाहे वो चपरासी मकसूदा था, उसको भी हार्ट अटैक हो गया, आप हैरान होंगे। तो ये लोग कातिल है। और एमक्यू वालों ने तो उनकी तो हिस्ट्री है कि उन्होंने गली गली महल्ले महल्ले गरीबों को कत्ल करवाया। तो ये जब मुल्क में हो रहा हो और इस तरह के टाउट्स आप मिनिस्टर ऑफ इंटीरियर रखेंगे तो मुबारक साहब कुछ भी हो सकता है कल। बहुत शुक्रिया सर। मेहरबानी ना जी, कल एक और खबर चल रही है हमारे पास भी सोशल मीडिया पे, आपने देखी होगी, एहसन इकबाल की मरम्मत की गई है। और जब वो दोबारा प्रोग्राम में आया तो तस्वीरें ये बता रही है कि कोई शायद तशद्दुद हुआ कोई इस तरह का। अब समझ नहीं आ रही कि किया किसने, अभी तक की बात सामने नहीं आ रही। शायद हमारे वो ताकतवर लोग भी वहाँ बैठे होते हैं, उन्होंने कोई छुट्टे छुट्टे मारे हैं या किसी ने ठीक ठाक काम डाल दिया, और जो बंदा इंटरव्यू ले रहा था उसने भी बात नहीं की, वो भी मुस्कुरा रहा था। तो जहाँ भी जाते हैं कहीं चोर चोर के नारे, कहीं कुछ। ये जो शहजाद अकबर साहब वाला मामला उन्होंने बड़ी तफसील से बताया। और ISI में ये नहीं कि पाकिस्तानी हो, और लोग भी हैं शामिल किए होंगे इन्होंने। और पिछले दिनों DGI-SPR ने बाकायदा तौर पर ये आपको बता शहजाद अकबर की तस्वीर दिखाई थी, और उन्होंने बताया जनाब कि हमारे हाथ यहाँ तक। अब इंग्लैंड की पुलिस कोशिश तो करेगी, कैमरे हर जगह पे लगे हुए हैं, कहीं ना कहीं तस्वीर भी आ जाएगी, वो बंदा पकड़ा भी जाएगा, वो नहीं। लेकिन या इस तरह के मामला क्या रोक पाएगी इंग्लैंड की पुलिस या स्वीडन की पुलिस, जिस तरह अभी सर ने बताया। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ।